जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। एमक्यूएम के कन्वीनियर खालिद मकबूल सिद्दीकी की जानिब से पीपल्स पार्टी के लगाए गए झंडे ज़िला वस्ती ख़ास कर अजीज़ाबाद से हटाने के बयान के बाद एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी में कशीदगी और फड्डा बढ़ चुका है। पीपल्स पार्टी कराची की क़यादत ने एमक्यूएम को खुल्लम खुल्ला वार्निंग और धमकी दी है। यहाँ तक कि पीपल्स पार्टी के इंतहाई निचली सतह के जो रहनुमा हैं, ये ओहदेदारान हैं, वो वीडियोस बनाकर अब एमक्यूएम और एमक्यूएम की पूरी क़यादत को ललकार रहे हैं और खुल्लम खुल्ला चैलेंज कर रहे हैं कि अगर कोई माई का लाल है जो पीपल्स पार्टी का एक झंडा भी उतार सकता है तो उतार कर दिखा दे। यहाँ तक कि वीडियोस बनाकर पीपल्स पार्टी के निचली सतह के जो ओहदेदारान हैं वो शेयरिंग कर रहे हैं। साथ ही आज सईद गनी ने एमक्यूएम और एमक्यूएम की पूरी क़यादत को एक वार्निंग दी है। इसके साथ ही अली जैदी ने कल एक विज़िट किया था एमक्यूएम बहादराबाद। उसमें कौन से अमूर पर बात की गई और अंदर की खबर क्या है, आज का ये जो व्लॉग है इसमें आपको अहम तरीन जो डिटेल्स हैं वो फराम करूँगा। दो रिक्वेस्ट हैं आपसे। एक ये कि इस व्लॉग को मुकम्मल देखिएगा ताकि कराची के आने वाले जो हालात हैं उससे आप पेश की आगाह हो सकें। और दूसरी रिक्वेस्ट ये है आपसे कि अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, बराए करम सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर, लाइक और बेल आइकन को आपने लाजमी प्रेस करना है, क्योंकि जैसे ही आप बेल आइकन को प्रेस करेंगे और कोई नई वीडियो या व्लॉग अपलोड होगा तो एक नोटिफिकेशन के ज़रिए आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी और आपको मेरी वीडियो सर्च करना नहीं पड़ेगी। अच्छा जी, कल एक बयान जारी किया खालिद मकबूल सिद्दीकी ने। कंवर नवी जमील से वो बात कर रहे थे। बयान क्या था? असल में वो यूँ समझ लीजिए कि दोनों लीडर्स के दरमियान गुफ्तगू थी, लेकिन चूँकि कैमरे ऑन थे और ये मरकज़ी कैंप जो कल लगाया था आईजी सिंध ऑफिस के बाहर जो रैली निकालने से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए, वहाँ पर ये वीडियो लीक हो गई और ये ऑडियो जो है वो कैमरे और जो माइक्स हैं उनमें रिकॉर्ड हो गई और फिर टेलीविज़न चैनल्स ने इसको ब्रेक किया। तो वो वीडियो मैंने अपलोड की है अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर। इस व्लॉग के बाद उसको भी सुनिएगा और उसके अल्फाज जो दोनों रहनुमाओं के दरमियान हैं वो अल्फाज क्या बता रहे हैं और क्या कहना चाहते हैं खालिद मकबूल सिद्दीकी और उनका मकसद क्या है। और उसके बाद फिर जाहिर है कि पीपल्स पार्टी की पूरी क़यादत, यहाँ तक कि जो अंदरूनी सिंध के एमएनएस और एमपीएस और वज़रा हैं, वो भी एमक्यूएम पर चढ़ दौड़े और उन्होंने एमक्यूएम को सख्त तनकीद का निशाना बनाया। आज सईद गनी ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें उन्होंने वार्निंग दी है एमक्यूएम और उसकी पूरी क़यादत को और कहा है कि महाजिर के नाम पर या महाजिर सियासत पर अब बात नहीं होगी। वो वक्त गुजर चुका जब एमक्यूएम धोस धमकी और बोरीबंद लाशों की सियासत किया करती थी। अब अगर एमक्यूएम ने ऐसा कुछ किया तो उसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कल एक वीडियो भी निचली सतह के एक ओहदेदार ने बनाकर एमक्यूएम को कहा कि मैं 9-0 पे खड़ा हूँ और अगर किसी माई के लाल में हिम्मत है तो यहाँ से पीपल्स पार्टी का एक झंडा भी उतार कर दिखा दे। अच्छा, वो वीडियो जब वायरल हुई तो अब खालिद मकबूल सिद्दीकी ने ये बयान दिया है कि उसका तनाजुर ये है, उसका पस मंज़र ये है उनकी गुफ्तगू का जो कंवर नवी जमील से वो कर रहे थे, क्योंकि पीपल्स पार्टी ने 27 फरवरी के लिए जो उनकी रैली है उस सिलसिले में उन्होंने जो झंडे लगाए हैं वहाँ पर एमक्यूएम पाकिस्तान के झंडे लगे हुए थे और पीपल्स पार्टी ने एमक्यूएम के झंडे उतार कर अपने झंडे लगाए हैं। तो वो बुनियादी तौर पर ये कहना चाह रहे थे कि वो अपने कारकुनान से कहेंगे कि जो उनके झंडे जहाँ लगे हुए थे वो झंडे वापस वहीं पर लगे होने चाहिए। तो डेफिनेटली पीपल्स पार्टी ने वो झंडे उतारे हैं तो अब जाहिर है कि एमक्यूएम भी पीपल्स पार्टी के झंडे उतार कर वो बदला बराबर कर देगी। लेकिन अब जो सख्त रिएक्शन आया है उस पर एमक्यूएम पाकिस्तान की जानिब से फ़िलहाल खामोशी है और इस खामोशी को क्या कहा जाए। एक दौर ऐसा भी था एमक्यूएम का, कराची में तूती बोलता था, लेकिन अब हालत यह है कि पीपल्स पार्टी के मरकज़ी तो छोड़िए
مقامی اور انتہائی نچلی سطح کے جو عہدیداران ہیں وہ ویڈیوز بنا کر عزیز آباد میں کھڑے ہو کر ایم کیو ایم اور ایم کیو ایم کی پوری قیادت کو جو ہے وہ للکار رہے ہیں، لیکن کوئی نہیں ہے جو ان کا جواب دے سکے. تو یہ ایک اہم ترین ڈیولپمنٹس ہے. اب ظاہر ہے کہ ایسی صورتحال میں ایم کیو ایم کیا کرے گی اور کیا نہیں کرے گی، اب کوئی اعلامیہ جاری ہوگا تو پتہ چلے گا. اچھا، کل ایم کیو ایم کے مرکز علی زیدی وفاقی وزیر نے وزٹ کیا تھا. پبلکلی پریس کانفرنس میں تمام تر حقائق آ چکے ہیں، لیکن اندرون خانہ کیا طے کیا گیا ہے پیپلز پارٹی کے خلاف سندھ اور کراچی کے اندر، یہ ایک اندر کی خبر ہے جو میں آج آپ کے سامنے اس کی جو گفتگو ہی ہے ایم کیو ایم کی قیادت میں اور جو پی ٹی آئی کی قیادت میں ان کے درمیان جو گفتگو ہوئی وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ علی زیدی کا بنیادی مقصد آنے کا کیا تھا. دیکھیے 3 سے 4 ایسے نکات تھے جس پر ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے درمیان کوئی انڈرسٹینڈنگ طے ہو رہی تھی، اور اب لگتا ہے کہ وہ انڈرسٹینڈنگ طے ہو گئی ہے. ایک تو بنیادی مقصد یہ ہے کہ پیپلز پارٹی چونکہ بلا شرکت غیر 13 سال سے سندھ کے اندر حکمران ہے، ان کے مقابلے میں کوئی اپوزیشن نہیں ہے. ایک اتحاد ہے اپوزیشن کا، وہ بھی انتہائی کمزور ہے، اس میں بھی تقسیم ہے، وہ آپ گاہے بگاہے دیکھتے رہتے ہیں، کیونکہ ایم کیو ایم جو کہ وفاقی حکومت کی اتحادی ہے پی ٹی آئی کی، اور وہاں پیپلز پارٹی کو وہ ٹف ٹائم ضرور دیتی ہے لیکن اتنا نہیں دے پاتی. تو علی زیدی نے جو وزٹ کیا اس کے 2 سے 3 مقاصد تھے. ایک تو یہ کہ فیصل وابڈہ جو نااہل ہوئے ہیں سینٹ میں، اس پر پی ٹی آئی نے اپنا امیدوار کھڑا کیا ہے، کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے ہیں ان کے، اور اب پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ پیپلز پارٹی کو کم سے کم، انہیں معلوم ہے کہ پیپلز پارٹی جیت جائے گی، 100 سے زیادہ صوبائی اسمبلی کی نشستیں ہیں پیپلز پارٹی کے پاس، لیکن کم از کم مقابلہ تو کیا جائے. تو اس لیے پی ٹی آئی نے ایک تو سپورٹ مانگی ہے ایم کیو ایم سے کہ آپ ہمیں اسمبلی میں جو سینٹ کی نشست پر جو الیکشن ہوگا اس پر سپورٹ کیجیے. دوسری ایک اور چیز ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں جو سندھ میں پیپلز پارٹی کے خلاف ایک بڑا محاذ بنانے کی ضرورت ہے. یہ محاذ کیوں بھی بنانے کی ضرورت ہے، یہ ایم کیو ایم کی ضرورت بھی ہے اور پی ٹی آئی کی ضرورت بھی ہے. کیوں ضرورت ہے پی ٹی آئی کی؟ کیونکہ آپ کو علم میں ہے کہ 27 فروری سے پیپلز پارٹی کراچی سے ایک ریلی نکال رہی ہے اسلام آباد کے لیے، اور وہ عمران خان کی حکومت کے خاتمے کے لیے مارچ کر رہے ہیں. تو اب پی ٹی آئی نے کیا سوچا ہے؟ پی ٹی آئی نے یہ سوچا ہے کہ وہ سندھ کے اندر آ کر، یعنی کہ وفاقی وزراء اور پنجاب کے وزراء اور جو مرکزی قیادت ہے وہ سندھ کے اندر آ کر پیپلز پارٹی کے خلاف بھرپور طریقے سے کمپین چلائیں گے، اور جو بھی پیپلز پارٹی کے خلاف ہے اس کو اپنے ساتھ اتحادی بنائیں گے. اور علی زیدی نے تو یہاں تک کہا ہے کہ 2023 میں وہ پیپلز پارٹی کی حکومت نہیں دیکھ رہے سندھ میں. تو یہ 2 سے 3 نکات تھے جس کے اوپر انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو گئی ہے. اور ایک اور آج جو ایک عجیب سی چیز ہوئی ہے، خیر ظاہر ہے کہ پی ٹی آئی جس قسم کی جماعت ہے اس میں عجیب سی چیزیں ہوتی رہتی ہیں، کہ رکن قومی اسمبلی گلشن اقبال کراچی سے عالمگیر خان ہیں، انہوں نے آج ایک مظاہرہ کیا ہے کراچی کی ٹوٹی ہوئی سڑک کے قریب گندا پانی بوتل میں لے کر، اور انہوں نے سندھ حکومت اور جو ڈی ایم سی ہے اس کے خلاف پروٹیسٹ کیا ہے. لیکن اب ظاہر ہے کہ ان کی مرکزی قیادت ہے وہ خود رکن قومی اسمبلی ہیں، اب ان سے کون پوچھنے والا ہے کہ پیپلز پارٹی نے جو کچھ بھی حال سندھ اور کراچی کا کیا ہے وہ اپنی جگہ، لیکن وفاقی حکومت نے کون سی ایسی مدد کی ہے اور قومی اسمبلی کے اراکین پی ٹی آئی نے وہ کون سے تاریخی کارنامے سر انجام دے دیے ہیں کراچی میں، جس کی بنیاد پر پی ٹی آئی کراچی جو ہے وہ پھلے پھولے یا کراچی والے ان کو ووٹ دیں. تو یہ 2 سے 3 اہم ترین چیزیں تھیں آج کی ڈیولپمنٹس. اب دیکھنا یہ ہے، سبھی کو یہ انتظار ہے، شاید ایم کیو ایم کے کارکنان کو بھی انتظار ہے کہ سعید غنی اور نچلی سطح کی جو پیپلز پارٹی کی قیادت نہیں بلکہ عہدیداران ہیں یا کارکنان ہیں، وہ جو کھلے عام دھمکیاں دے رہے ہیں، تو ایم کیو ایم اس کا جواب کیا دیتی ہے. آج کا یہ ولاگ اگر اچھا لگے آپ تو براہ کرم شیئر کر دیجیے گا، اس کو لائک کیجیے گا ویڈیو کو، اور آخر میں ریکویسٹ کہ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا. اور اگر آپ نے میرے یوٹیوب چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم سبسکرائب اور بیل آئیکن کو لازم پریس کیجیے گا. اللہ حافظ.